एरिक एरिक्सन की साइको सोशल डेवलपमेंट एक बहुत ही अच्छी थ्योरी है, और एरिक एरिक्सन जो है वो खुद भी फ्राइड से बहुत ज़्यादा मुतासिर थे। लेकिन फ्राइड और एरिक एरिक्सन में जो फ़र्क है, वो एक तो बड़ा नुमाया फ़र्क है कि एरिक एरिक्सन जो है वो ईगो का नुमाया, उनको फोकस जो है वो ईगो रहा है, जबकि उनका एड है जो कि फ्राइड है, उनकी जो थ्योरीज़ का और उनकी जो फ़िक्र है उसका ज़्यादातर वो एड है, और इनका जो है वो ईगो है। ये इस फ़र्क के अलावा बहरहाल वो बार मुतासर थे एरिक एरिक्सन, और इनकी ये जो थ्योरी है साइको सोशल डेवलपमेंट, ये इस लिहाज से अहम है कि पूरी इंसानी ज़िंदगी का अहाता करती है, और इसमें आप अपने आप को भी फिट कर सकते हैं। आप जिस भी एज ब्रैकेट में होंगे, बहरहाल इस थ्योरी के अंदर ही आप आते हैं, और आपको आइडिया हो जाएगा कि आप किस हद तक सक्सेसफुल हैं और किस हद तक नाकाम है। इस थ्योरी की तरफ जाने से पहले अर्ज़ कर दूं कि ये इसमें एक तो एज है, यानी एक सर्टन एज है, स्टेजेस हैं, 8 स्टेजेस हैं, और हर स्टेज 8 के 8 स्टेजेस में से हर स्टेज पे इंसान को किसी न किसी क्राइसिस का सामना करना पड़ता है, और उस क्राइसिस में अगर वो निकलता है पॉजिटिवली तो पॉजिटिव आउटकम, और अगर नेगेटिवली निकलता है तो नेगेटिव आउटकम। तो बच्चे की पैदाइश से लेके 18 माह तक, यानी 1.5 साल तक, ये पहली स्टेज है, और इस पहली स्टेज में उसको ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट की क्राइसिस का सामना करना पड़ता है, यानी 0 to 18 months। तो यहाँ पे ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट का सामना करना पड़ता है। जब वो बच्चा दूध का तकाजा करता है माँ से, या जो भी उस वक्त जो छोटा बच्चा होता है उसकी डिमांड्स होती हैं, वो अगर तो फुलफिल होती रही उनमें, और वो जो फुलफिल हो रही हैं उसके अंदर एक कंसिस्टेंसी हो, तो वो ट्रस्ट डेवलप होता है। ट्रस्ट किस पे होता है? वर्ल्ड पे, दुनिया पे, माहौल पे, इन्वायरमेंट पे, जिस जहाँ आया है वो। और इन केस अगर ऐसा ना हो, यानी इसका बिल्कुल उलट हो, तो फिर मिसट्रस्ट डेवलप होता है। और तो आप ट्रस्ट और मिसट्रस्ट जो है 1.5 साल की उम्र से लेके आगे चलते हैं। ट्रस्ट का जो नतीजा है ये पॉजिटिव है, और वो है होप, यानी आप उम्मीद लेके, होप लेके आप आगे चलते हैं। और अगर आप ट्रस्ट हार जाए, आप कंसिस्टेंसी ना हो, और यानी उसको बार बार दिक्कत का सामना करना पड़े बच्चे को मुख्तलिफ अपने तकाज़ों के फुलफिल होने में, तो फिर उस सूरत में फियर पैदा होता है, और वो फियर जो है वो लेके 1.5 साल की उम्र से वो आगे जाता है। जो सेकंड स्टेज है वो है 2 से तकरीबन, यानी 18 माह, 1.5 साल से लेके 3 साल तक, और ये भी इंतहाई इंपॉर्टेंट स्टेज है। और इसको ऑटोनॉमी वर्सेस डाउट, या ऑटोनॉमी वर्सेस शेम एंड डाउट आप कह सकते हैं। ये बुनियादी तौर पे इस जो स्टेज है इस पे ये इन दो, यानी ऑटोनॉमी वर्सेस शेम एंड डाउट, तो इन दो चीज़ों के दरमियान में मुकाबला है, यानी क्राइसिस है, और इस क्राइसिस में से निकलना है। और ये है 18, यानी तकरीबन आप ये कह लें कि 18 माह, 18 मंथ से 3 ईयर्स तक, तो ये दूसरी स्टेज है। और इसमें ऑटोनॉमी वर्सेस शेम एंड डाउट का मतलब ये है कि ऑटोनॉमी, बच्चा जो है वो अब उसके अंदर चॉइसेस का कंसेप्ट आ जाता है, उसको मालूम है कि खिलौना अच्छा है, यानी वो बता सकता है कि ये खिलौना उसको पसंदीदा है, वो उसको अच्छा लग रहा है, ये बुरा है, वो उसको ये वाला खिलौना नहीं चाहिए, वो वाला खिलौना चाहिए, या वो उसने खाना खाना है, ये खाना नहीं खाना, वगैरह वगैरह। तो उसकी चॉइसेस होती हैं। अगर तो वो चॉइसेस में जो कुछ उसको पसंद है वो उसमें कामयाब हो रहा है उसके हसूल में, तो ऑटोनॉमी, और ऑटोनॉमी का जो पॉजिटिव नतीजा वो विल है। और इन केस अगर वो नाकाम हो रहा है तो इस क्राइसिस में दूसरा जो है वो शेम एंड डाउट है, और शेम एंड डाउट जो है उसका जो नतीजा है, यानी आप कह सकते हैं कि लैकिंग ऑफ सेल्फ स्टीम है, या शेम आप कह सकते हैं, तो ये उसका नतीजा है। तो ये स्टेज है। और तीसरी जो स्टेज है वो 3 से 5 साल की उम्र तक की है, और तीसरी स्टेज जो है वो इनिशिएटिव वर्सेस गिल्ट है। अब इस नए कल्चर में तो अब बच्चा 3 से 5 साल में भी स्कूल जाना शुरू कर देता है, तो बहुत सारी जगहों पर बच्चा इनिशिएट कर रहा होता है, इनिशिएट करता है, और वो बहुत एनर्जी होती है ऑफकोर्स। जो वालिदैन होते हैं वो आगे दीवार बन के खड़े हो जाते हैं उसके इनिशिएटिव, क्योंकि उसके इनिशिएटिव कुछ इस तरह के होते हैं, और वालिदैन कम से कम इस तरह परसीव कर रहे होते हैं जैसे ये बच्चे के प्रोडक्शन के लिए बहुत ज़रूरी है कि उसके आगे दीवार बन के खड़ा हुआ जाए। तो जो जितना आप उसके आगे दीवार बन के खड़ा होते हैं उतना वो इनिशिएटिव, यानी उसका जो उसके अंदर जो इनिशिएटिवनेस है उसमें कमी आती है, और गिल्ट ज़्यादा होता है। और अगर आप नहीं खड़े होते तो इनिशिएटिव ऑफ कोर्स उसके इनिशिएटिवनेस में इजाफा होता है, और उसके अंदर जो है वो पर्पसफुल अपने आप को फील करना शुरू करता है, और ये एक पॉजिटिव चीज़ है। एक अर्ज़ कर दूं कि कोई भी चीज़ कंप्लीट नहीं है। आप ये नहीं कह सकते कि एक बच्चे को आप मुकम्मल ऑटोनॉमी दे दें, एक बच्चे को आप मुकम्मल तौर पे उसको इनिशिएटिव के लिए छोड़ दें,
تو آف کورس یہ ممکن ہی نہیں ہے. اور یہ کمپوزیشن ہوتی ہے یعنی بیچ میں گرے ایریا, شیم اور ڈاؤٹ اور یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمارے سروائیول میں اور ہمارے بعد بھی زندگی میں بڑے ان کے اہم کردار ہیں. آپ بالکل ان کو نگیٹ نہیں کر سکتے, لیکن آف کورس اس تھیوری کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ پازیٹیو ہیں, اور ان کو اگر زیادہ یعنی بچوں کو اگر آپ زیادہ انیشیٹو کی طرف لے کے جائیں گے اور کم اس میں مداخلت کریں گے, کم اس پہ دیوار بنیں گے, تو یہ ایک اچھی چیز ہے. لیکن آف کورس اب مداخلت بھی کریں گے آپ جب بچہ انگاروں میں ہاتھ ڈالے گا. اگلی جو اسٹیج ہے وہ 6 سے 12 سال کی عمر تک کی ہے, اور 6 سے 12 سال کی عمر کی اسٹیج کو انڈسٹری ورسز انفیریورٹی کہتے ہیں. اور انڈسٹری ورسز انفیریورٹی یہ ہے کہ 6 سے 12 سال میں یہ ایج اس لحاظ سے ایک تو اہم ہوتی ہے کہ اس میں آپ جا رہے ہوتے ہیں, اسکول جا رہا ہوتا ہے, یعنی بچہ اسکول جا رہا ہوتا ہے. دوسرا جو ہے وہ اس میں آپ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کام آپ کو جس طرح اسکول کا کام ملتا ہے, بہت سارے ایسے ٹاسک ملتے ہیں, وہ فزیکل بھی ہو سکتے ہیں, وہ مینٹل بھی ہو سکتے ہیں, اور اس کے نتیجے میں اپریسیشن بھی ہو سکتی ہے. اگر وہ نہیں آپ کرتے تو پھر آپ کو, لیکن مطلب اگر آپ وہ ٹاسک جس طرح آپ کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے مختلف فارم میں اسکول میں, تو اس سے ایک پرائڈ فیل ہوتا ہے, یا اس سے آپ ایک کمپیٹنٹ اپنے آپ کو فیل کرتے ہیں. یہ اس کی پازیٹیو ہے جو اس کا آؤٹ کم ہے. اور اس کا جو نیگیٹو آؤٹ کم ہے وہ انفیریورٹی ہے. اس سے اگلی اسٹیج جو ہے وہ 12 سے 18 سال کی عمر ہے, وہ اس میں آئیڈینٹی ورسز رول کنفیوژن ہے. 12 سے 18 یعنی ٹین ایج, اور اس میں باڈی کے اندر جو تبدیلیاں ہیں اس کو کس حد تک وہ بچہ جو ہے وہ ایکسیپٹ کرتا ہے. بہت ساری تبدیلیاں ہیں, آئیڈیالوجی ہے, آس پاس لوگ نظریات پہ متفق نہیں ہیں, بہت ساری کنفیوژن ہے, اس کا اپنے رول کی بہت ساری کنفیوژن ہے. یہ اس لیے 12 سے 18 سال کا جو ہے یہ عرصہ بہت ہی اہم ہے, اور اس میں اگر بچہ کامیاب ہو جائے تو اس کا جو نتیجہ وہ فائڈیلٹی ہے. اور فائڈیلٹی کا مطلب یہ ہے کہ وہ کمٹمنٹ کر سکتا ہے, وہ کمیٹڈ رہ سکتا ہے, وہ اپنی جو مخالف آئیڈیالوجی ہے اس کو کافی حد تک برداشت کر کے اس آئیڈیالوجی کا جو ہولڈ کرتا ہے اس کے ساتھ ریلیشن شپ قائم کر سکتا ہے. یہ وہ پازیٹیو چیزیں جو اس اسٹیج میں آتی ہیں 12 سے 18 سال کی عمر میں. اور ان کیس اگر وہ کامیاب نہ ہو تو پھر رول کنفیوژن ہوتا ہے. اس کو اپنا رول کنفیوژن کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر ایک ریبیلیسنس پیدا ہوگی, ایک بغاوت پیدا ہوگی, باغیانہ روش پیدا ہوگی. یہ 12 سے 18 سال کی عمر میں ہوتا ہے. اور کیونکہ رول کنفیوژن ہمارے یہاں بہت زیادہ ہے ہماری سوسائٹی میں, تو اسی وجہ سے ہمیں ٹین میں ایک باغیانہ روش جو ہے وہ کافی زیادہ نظر آتی ہے. 18 سے 40 سال یعنی 12 سے 18 کے بعد 18 سے 40 سال کی اسٹیج ہے جس میں انٹیمیسی ورسز آئسولیشن ہے. 18 سے 40 سال جو ہے وہ ریلیشن شپس کے والے سے بہت ہی اہم اسٹیج ہے, جس میں ریلیشن شپ بنتے ہیں, آپ لانگ ٹرم ریلیشن شپ قائم کرتے ہیں, اور مین وائل بریک بھی ہوتے ہیں, ایموشنل بہت سارے مسائل ہوتے ہیں, لیکن کرتے کرتے 40 سال کی عمر تک آپ ایک کافی حد تک جو ہے وہ ریلیشن شپ میں اور لانگ ٹرم ریلیشن شپ میں اور اس میں ان چیزوں میں ایک استحکام اور اس میں ایک پرمیننس حاصل کر لیتے ہیں. ان کیس آپ یہ اگر حاصل نہ کر سکیں تو پھر اس کا نتیجہ جو ہے وہ آئسولیشن میں ہے, اور اگر اس میں آپ حاصل کر لیں تو اس کا نتیجہ پازیٹیو یعنی لو کی صورت میں ہے. اس کے بعد جو 7ویں اسٹیج ہے وہ 40 سے 65 سال کی عمر تک ہے, اور یہ جو ہے اس میں یہاں پہ جو کرائسس ہے وہ ہے جنریٹیوٹی ورسز اسٹیگنیشن. 40 سال کی عمر تک آپ نے جو بننا ہوتا ہے وہ کافی حد تک بن چکے ہوتے ہیں, اسٹیبل ہوتے ہیں, اور اب آپ کمیونٹی کو کچھ واپس کرنا چاہتے ہیں. بچے ہو چکے ہوتے ہیں, اب آپ ان بچوں پہ وہ جو کچھ آپ پہ خرچ ہوا یا جو کچھ آپ پہ محنت ہوئی اب آپ آگے لوٹانا چاہتے ہیں. تو 40 سے 65 کا بھی یہ جو ہے اس میں جنریٹیوٹی کا مطلب ہے کہ آپ پازیٹیولی اس کا جو آؤٹ کم ہے وہ کیئر ہے. یعنی اگر تو آپ جنریٹیوٹی کو فتح یاب ہوئی اس ایج بریکٹ میں, اور اگر اسٹیگنیشن یعنی جمود یعنی رکا ہونا, یا آپ رک گئے یا پیچھے سے کچھ ایسی نیگیٹیوٹی لے کے چل رہے ہیں, تو پھر اس کا نتیجہ جو ہے وہ انپروڈکٹیو ہوگا, یعنی آپ انپروڈکٹیو ہو جائیں گے 40 سے 65 سال کی عمر تک. اور جو لاسٹ 8ویں اسٹیج ہے وہ 65+ ہے, 65+. اور 65+ میں جو انٹیگریٹی ورسز ڈسپیئر ہے. انٹیگریٹی ورسز ڈسپیئر کا مطلب یہ ہے کہ یا تو آپ کو پچھلی وہ پوری جو لائف آپ نے گزاری ہے اور اس میں اگر یہ زیادہ ساری چیزیں پازیٹیو ایک اسٹریم ایک فلو رہا ہے, تو یہاں پہ اس کا نتیجہ وزڈم کی صورت میں ہوگا, اور آپ کو لیبل لگ سکتا ہے اور اپنے آپ کی نظر میں کہ آپ وزڈم کا. اور اگر اس میں آپ کو بہت زیادہ خلش, گلٹ اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ پیچھے نظر آئیں گی, اپنی ناکامیاں, تو پھر اس کا نتیجہ جو ہے وہ ڈسسیٹسفیکشن ہے, ڈسپیئر ہے, ڈپریشن ہے. اور یہ مطلب یہ 8 سٹیجز ہیں, اور ان تمام میں کوئی بھی اس طرح نہیں ہے کہ جو اس کی پازیٹیو ہے وہ مکمل طور پہ صرف وہ پازیٹیو ہی وہ ممکن نہیں ہے. دونوں چیزوں کا ایک مکس ہے
لیکن پازیٹیو زیادہ ہوں گی تو پوری ساری لائف کا یہ جتنا بھی ٹائم اسپین ہے وہ پازیٹیو ہوگا، اور اگر نیگیٹو ہوگی تو وہ نیگیٹو ہوگا اور اس کا اینڈ بھی نیگیٹو ہوگا. تو یہ تھی سائیکو سوشل ڈیولپمنٹ تھیوری ایرک ایرکسن کی. یہ پاکستان میں سائنسی طرز فکر اور عقلی رویوں کو فروغ دینے کی ایک چھوٹی سی کاوش ہے. آپ اس چھوٹی کاوش کو بڑی کاوش میں بدل سکتے ہیں. مائنڈ میٹرز کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، مائنڈ میٹرز کے فیس بک پیج کو لائک کیجئے.